बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप नाज़रीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। अच्छा जी, आ गई मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। जहाँ भी कर रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अच्छा जी, आज ना ये देखें जी, बहुत ही ज़्यादा मैं क्या कहते हैं ना, फंसी हुई हूँ जैसे कहते हैं ना कि आज जो है ना बहू का काम मुझे करना पड़ा है, क्योंकि वो गई हुई है अपनी अम्मी के घर और सारे कपड़े जो है ना आज मुझे प्रेस करने पड़े हैं। काफ़ी दिनों के बाद आज का व्लॉग मैंने बनाया है, काफ़ी मुश्किल से मैंने बनाया है, क्योंकि मैं कल जो है ना टूर पे जा रही हूँ, तो मैंने सोचा कि चलें ये वाले काम जो है ना ख़त्म हो जाएं, तो उसके बाद ये ना हो कि मेरे आने से पहले जो है ना काम ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ जाए। और आपके साथ बहुत अच्छे व्लॉग शेयर करने वाली हूँ। आपने मेरे साथ साथ रहना है, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। आज जितने मैंने कल कपड़े वाश किए हैं ना, उतने ही मैंने प्रेस कर दिए। तो और इधर हाल में जो है ना आज बहुत ही ज़्यादा जो है रश पड़ा हुआ है, बहुत ज़्यादा, जिसको कहते हैं ना कि पूरा कपड़ों से भरा पड़ा हुआ है। अच्छा जी, सबको लगता होगा कि मुश्किल काम जो बहुत ज़्यादा होता है, जो सर्दियों का काम होता है ना, मुझे लगता है कुछ ज़्यादा ही वो मुश्किल होता है। पहले कपड़े निकालो, फिर उनको वॉश करो, फिर उनको प्रेस करो, हैंग करो कपड़े। ये काम कपड़ों का जो है ना बहुत ही ज़्यादा ही मुश्किल है। अच्छा जी, उसके बाद आपने बोलना है, मैं आपको बता दूं कि मुझे ना 2 दिन हो गए हैं ये काम करते हुए, और कपड़े बिल्कुल मैंने चेंज करने की कोशिश ही नहीं की। ये कलर भी कुछ इस तरह है कि ना ही तो दिल कर रहा है चेंज करने को, ना ही कुछ मेरी तबीयत भी नहीं थी ठीक, तो तबीयत से थोड़ी बेहतर हुई हूँ ना, तो साथ में ये मैंने काम स्टार्ट कर दिए। आज जो मैंने कपड़ों को छोड़ दिया और जूता मैंने निंगा लिया है, वो मैंने आपको दिखाया है। तो उसके बाद आज बहुत ज़्यादा काम था। मैंने कहा चलें, मैं आज अकेली का घर में थी, तो मैंने कहा चलें ये वाले काम जो है ना ख़त्म कर देती हूँ। सायरास अपना जो है वो कॉलेज यूनिवर्सिटी चली गई हैं, और बहू जो है वो अपने मैके गई हुई है। तो मैं घर में अकेली थी, सुबह की मैं काम कर रही हूँ तकरीबन। कल भी मैंने ऐसे ही सारा दिन, तो आज भी तो कुछ तबीयत की वजह से थोड़ा सा मसला हुआ था, तो अब थोड़ी बेहतर हुई है। तो मैंने सोचा कि चले क्यों ना ये जो काम ज़्यादा हुए हैं ना, इनको ख़त्म ही कर दूँ। तो साथ में आज मैंने फ्रिज वॉश करनी थी, लेकिन टाइम ना होने की वजह से इसको तो मैंने कोई नहीं किया। आज खाली जो है ना मैंने ये वाले काम ख़त्म कर दिए। तो प्यारे नाज़रीन, वीडियो ज़रूर देखा करें, लाइक किया करें, शेयर किया करें, सब्सक्राइब किया करें, घंटी वाले बटन को दबाना मत ही भूला करें। तो ज़रूर देखा करें, बहुत आपकी जो कहते हैं ना सपोर्ट होती है, आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। सपोर्ट किया करें मुझे। मेरी आज का वीडियो जो है ना बहुत ही डल जा रही है, डल इसलिए जा रही है कि क्योंकि जो है ना बिल्कुल भी देखी नहीं जा रही, पता नहीं क्या हो गया। अच्छा जी, उसके बाद ये जो कुछ लोनों के कपड़े थे, ये मैंने रखने थे। मैंने कहा अभी से इनको जो है ना तय लगा के रख देती हूँ, क्योंकि फिर दोबारा जो है ना मुश्किल हो जाएगा। तो वैसे भी इधर से का जो है रश वो ख़त्म हो जाएगा। कपड़े मैंने सारे प्रेस कर लिए थे, और अभी उनको बस हैंग ही करना है। मैंने कहा चले उतनी देर तक जो है ना थोड़ा सा इधर रश तो ख़त्म करूँ। आप भी सोचते होंगे वाकई में आज तो ऐसे ना पूरे घर में कपड़े ही बिखारे हुए हैं, तो इसलिए मैंने जो है ना फटाफट ये चीज़ें उठानी स्टार्ट की हुई हैं। अच्छा जी, ये देखिए, इसके बाद जो है ना बाकी का काम बाद में देखते हैं। तो ये वाला काम ख़त्म हो जाएगा तो उसके बाद। अच्छा जी, और सब आप मुझे बताएं कि आपकी जो है ना सर्दियों की तैयारियां कैसी चल रही हैं। वैसे तो अल्लाह का शुक्र है थोड़ा सा मौसम बेहतर हो गया है, लेकिन कल की आपको लगता नहीं है कल की थोड़ी सी तो जो है गर्मी हो गई है फिर दोबारा से। इसलिए ना समझ नहीं आ रही कि कपड़े बंदा कौन से रखे या कौन से निकाले। तो मैंने तो फिर बस एक हफ़्ता लगा के, एक हफ़्ते में इस दफ़ा मैंने सारे काम ख़त्म किए। बाकी तो पहले मैं ऐसे करती हूँ कि एक ही दिन कपड़े निकालती हूँ और साथ में ही वाश कर देती हूँ, साथ में ही प्रेस करके हैंग कर देती हूँ। इस दफ़ा जो है ना मेरा काम जो है ना बहुत ज़्यादा ही लंबा हो गया है, पता नहीं क्या हुआ है, कुछ समझ नहीं आई। कुछ मैंने आपको बताया था कि मैं पिछले हफ़्ते जो है ना 2 हफ़्ते तकरीबन मैं मसरूफ़ रही हूँ, जो मैंने राशन देना था उसमें। उसके बाद जो है ना कुछ मेरी तबीयत की वजह से, तो इसलिए ये जो काम है ना बस सर्दियों की तैयारियां जो है ना इस दफ़ा बहुत ज़्यादा लंबी हो गई हैं। तो कोई नहीं, अल्लाह खैर करे, इंशाल्लाह हो ही गई हैं ना। बस ये देखें काम ख़त्म हो गया। अब जो है ना कपड़े बस रह गए थे हैंग करने वाले, इनको हैंग करते हैं, अपनी अपनी जगह पे लगाते हैं। फिर ये होता है कि बड़ा इनका फ़ायदा होता है। मियाँ साहब जाते हैं खुद ब खुद जाके कपड़े ले आते हैं, बच्चे जाते हैं वो ले आते हैं, अपनी अपनी जगह पे चीज़ें रखी होती हैं, जहाँ जहाँ उनको ज़रूरत होती है, जिधर जिधर उनकी चीज़ें होती हैं उनको पता होता है, वो निकाल के पहन लेते हैं। ये बेटे के हैं, उसके भी सारे मैंने काट दिए। मैंने कहा ये ना बहू गई हुई है, तो वो ये ना सोचे कि मेरे पीछे सारे काम जो है ना अम्मी जी ने रख दिए हैं।
تو میں نے سوچا کہ چلیں اس کے آنے سے پہلے جو ہے نا کام ختم کر دیتی ہوں. تو ابھی جو ہے نا ہینگ کر رہی ہوں میں اپنے دھیان کام کر رہی ہوں. جب میں کام کر رہی ہوں نا تو مجھے کچھ بھی نہیں سمجھ میں آتا بھی میں کیا بولوں یا کیا نہ بولوں. دل تو میرا کر رہا تھا کہ میں آج ساتھ ساتھ بولوں, لیکن میں نے آپ کو بولا ہے نا کہ جب میں کام میں میرا ہو نا دھیان ہو تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ میں نے کیا بولنا ہے یا کیا نہیں بولنا. اچھا جی, آج کل جو ہے نا بہت ہی زیادہ مجھے ٹینشن ہو رہی ہے کہ میرا جو ہے نا چینل بہت زیادہ پیچھے جا رہا ہے. پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے. تو کافی ماشاءاللہ بہتر ہو گیا تھا, پھر جو ہے نا مسئلہ پتہ نہیں کیا ہوا ہے. تو ویسے بھی آج کل جو ہے ولاگ بھی میں روز کے روز ڈیلی شیئر کرتی ہوں, پھر بھی پتہ نہیں کیا ہے. تم بتائیے گا کوئی مسئلہ ہے تو بتایا کریں مجھے کہ ویڈیو نہیں صحیح آ رہی یا ویڈیو اچھی نہیں بن رہی یا کیا مسئلہ آ رہا ہے. آپ کو کچھ پتہ ہے تو آپ ہی بتا دیں. چلیں, بندہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو ہے نا بندہ اس حساب سے بندہ تھوڑا سا ڈفرینٹ کر لیتا ہے یا کہ چینجنگ کر لیتا ہے, اس طرح ہو ہی جاتا ہے نا, آپ بتاتے ہی نہیں ہیں. اچھا جی, اس کے بعد یہ دیکھیں عفان جو ہے نا وہ کمرے میں ہے. تو میں نے سوچا کہ چلے یہ نہ باہر آ جائے, اس سے پہلے میں نا کام ختم کر لوں. اس کی ماما جو ہے نا اس کو لے کے بیٹھی تھی اندر کمرے میں, اس کے بھی پیپر ہو رہے ہیں, ایک پیپر اس کا رہ گیا تو وہ بھی اپنے کام ختم کر کے انشاءاللہ وہ بھی اپنے گھر چلی جائے گی. اور عفان جو ہے نا وہ جب میں اس طرح کا کوئی کام کر رہی ہوں نا تو آ کے میرے سب سے پہلے نا ٹانگوں کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے. اس کا دل کرتا ہے بس مجھے اٹھا لیں اور کوئی کام نہ کرے. تو کل بھی اس کی وجہ سے کچھ بھی نہیں تھا ہوا. کل اس کی ماما جو ہے وہ کہیں کام گئی ہوئی تھی ادھر ہی, جو میں نے آپ کو بتایا کہ اس کے پیپر ہو رہے ہیں, اس کے سلسلے میں گئی ہوئی تھی. تو کل بھی سارا دن بس میں نے اس کو جو ہے نا کہتے ہیں نا بس اس کو پکڑ کے رکھا ہے اور کچھ بھی نہیں کام کیا, بس ناشتہ کیا اور برتن واش کیے. تو باقی کے کام جو ہے نا وہ سارے رکے پڑے ہوئے تھے. آج میں نے سوچا کہ چلیں آج میں جو ہے نا کام جو رہ گئے ہیں وہ ختم کر دیتی ہوں. اس کے بعد کل پھر میں نے بھی ٹور پہ چلے جانا ہے, تو جو کہ میرا دوسرا چینل ہے راہ مددگار, اس کی ویڈیو بنانے کے چلے جانا ہے. ایک بچی کی شادی ہے, اس کی شادی کے لیے جہیز کچھ لوگوں نے مجھے بولا ہوا ہے کہ وہ بنانے کے لیے بنا کے اس بچی کو دینے جانا ہے. تو آپ بھی دعا کریے گا کہ میں اس کام میں کامیاب ہو جاؤں. اللہ تعالیٰ جو ہے مجھے ہمت دے اور اللہ بہتر ثواب لائے, کیونکہ آج کل کی مہنگائی میں نا بہت زیادہ جو ہے نا مشکل ہوتا ہے. بہت زیادہ مشکل ہو گیا کہ کوئی بھی ایک چیز لینا جو ہے نا وہ بھی مشکل ہو گیا. تو جن کی مجبوریاں ہوتی ہیں, جن کی پریشانیاں ہوتی ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیاں دور کرے. بہت ہی زیادہ وہ عورت مجبور ہے, ساتھ اس کی بیٹیاں ہیں, میاں اس کے کو نظر نہیں آتا اور اپنے اس کے ہاتھ کو کرنٹ لگا ہوا ہے, اس وجہ سے وہ اتنی مشکل میں ہے نا. تو اس نے مجھے بولا ہے کہ باجی میری ویڈیو بنائیں اور میری بچی کے بارے میں اگر کوئی میرے دیکھنے والے بہن بھائی تھوڑی سی ہیلپ کر دیں. تو اگر آپ میں سے بھی کوئی دیکھ کرنا چاہتا ہے تو میرے دوسرے چینل پہ جائیں, ادھر سے نمبر لے کے تو میرے سے رابطہ کریں ضرور. بہت ہی پریشان ہے وہ بیچاری, اس کی 7 بیٹیاں ہیں, اس نے ایک بچی کی شادی سٹارٹ کی ہے. تو چلے اللہ تعالیٰ اس کی جو ہے نا مشکلیں آسان کرے. آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ چلیں آپ بھی جا کے دوسرے چینل پہ میری ویڈیو دیکھیں اور اس کی جو ہے نا اس کی مدد کرنے کی کوشش کریں. آپ میں سے اگر کوئی کر سکتا ہے تو, یہ نہیں میں کہتی کہ ضرور آپ کریں, اگر کوئی کر سکتا ہے تو 100 بسم اللہ کریں, آپ میرے سے رابطہ کریں. چلیں اس کا کچھ فائدہ ہو جائے گا. چلے وہ کہتی ہے کہ چلیں کوئی 2 4 پائیاں ہو جائیں یا بستر ہو جائیں یا کوئی بھی ڈنر سیٹ ہو جائے, اس طرح کے کوئی بھی چیز اگر کوئی دے سکتا ہے تو وہ مجھے دے دے. چلے میری تھوڑی سی بہتری آ جائے. آج کل آپ کو پتہ ہے پاکستان میں حالات کس طرح جا رہے ہیں اور مہنگائی کس طرح جا رہی ہے. اوپر سے جو بچیوں والے ہیں ماں باپ ہیں وہ بہت مجبور ہیں. جتنی دیر تک کوئی دینے کے لیے جہیز نہ ہو اچھے رشتے بھی نہیں آتے. چلیں جی, اللہ تعالیٰ خیر کرے, اللہ تعالیٰ بہتر کرے, اللہ تعالیٰ اس کے نصیب اچھے کرے. تو پیانا دین یہ میں نے آج اس لیے آپ کو بولا ہے کہ واقعی میں ایک اور بچہ ہے, اس کا بھی میں نے پہلے بولا تھا لیکن کوئی نہیں تھا آیا. اس کے بعد یہ دیکھیں جی وہ والا تو کام ختم ہو گیا تھا, اب میں نے سٹارٹ کر دیا کام. آج بچے کہہ رہے تھے ماما آپ نا آج بنائیں یا کوفتے بنائیں یا کباب بنائیں, اس طرح کے کچھ نہ چیز بنائیں. میاں صاحب کو میں نے بولا وہ لے آئیں بون لیس چکن, ساتھ میں یہ مسالے وغیرہ میں نے سارے تیار کر لیے ہیں. میں نے کہا چلیں جی جلدی میں فارغ ہو گئی ہوں تو بناتے ہیں. پھر میں نے یہی سوچا کہ جلدی جو ہے کوفتے ہی بنا لیتی ہوں. اس کے بعد سارے چیزیں میں نے تیار کر دی تھی. آٹا جو ہے نا میں نے گوندنا سٹارٹ کر دیا تھا, بیچ میں گیس چلا گیا تھا. تو ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر سبسکرائب کر دیں.
میں نے سوچا کہ چلے جتنی دیر تک بیٹھنا اتنی دیر تک میں آٹا گوندھ دیتی ہوں۔ آج کی ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر سبسکرائب کریں، ملتے ہیں پھر اسی طرح ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک شیئر کیا کریں، بتایا کریں مجھے ضرور میں نے آپ سے بہت زیادہ ناراض ہو جانا ہے، میں نے آپ سے لڑائی کرنی ہے بس بہت زیادہ۔ تو ملتے ہیں جی اسی طرح ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں اور میری ویڈیو دیکھتے رہیں۔